न्यूज 24 के स्पेशल प्रोग्राम आमने सामने में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है विदेश राज्य मंत्री शशि थरूर। शशि थरूर सिर्फ राज्य मंत्री ही नहीं बल्कि एक लेखक है और शांति दूत रहे हैं। इसके साथ साथ उन्हें मिस्टर ट्विटर भी कहा जाता है। वेलकम टू द शो। नमस्कार जी, थैंक यू। अच्छा, ये बताइए कि पाकिस्तान के मुतालिक हमारा रवैया आखिर है क्या, खास करके 26/11 के बाद। ये माहौल था कि पाकिस्तान से तब तक बात नहीं होगी जब तक वो अपने घुटने नहीं टेकेंगे, और सडनली शर्म एल शेख में जो कुछ हुआ और उसके बाद जो पार्लियामेंट में, तो एक बार क्लैरिटी से मुझे लगता है आपको ये बताना चाहिए देश को हम कैसे रिश्ते रखते हैं। हमारी पोजीशन तो काफी क्लियर है। वैसे 26/11 के बाद हमने दो चीज मांगा है पाकिस्तान से। मैं अंग्रेजी में कहूं क्रेडिबल एक्शन, और क्रेडिबल एक्शन इस पे कि जो आतंकवादी जो हमला किए उनको और उनको जो भेजे थे पाकिस्तान से, ब्रिंग देम टू जस्टिस, इंसाफ, और ये तो करना चाहिए पाकिस्तान को विदाउट हेजिटेशन। दूसरी बात यह है कि हम ये भी चाहते हैं कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस देश में जिससे ये टेररिस्ट या आतंकवादी हमारे देश में आते थे, और ये तो पहले बात तो नहीं है, जो कुछ हुआ है हमारे देश में बहुत बार, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर को डिसमेंटल करते हैं कि जो एजेंसीज हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ट्रेनिंग कैंप्स हैं, इसको सब डिसमेंटल करके, बंद करके हमें ये एश्योरेंस दे कि आइंदा एक और 26/11 नहीं होने वाला है हमारे देश में। तो ये दो चीज हम मांगे हैं नवंबर से आज तक, और हम मांगते ही रहेंगे। लेकिन उसका वहां से तो रिस्पांस कुछ नहीं आता। अभी उन्होंने सडनली बोल दिया कि जब तक कश्मीर शब्द नहीं आएगा डायलॉग नहीं होगा, मतलब कश्मीर को वापस उन्होंने एजेंडा पे ला दिया। डायलॉग पे मत फोकस कीजिए, तो हमारे पड़ोस हैं तो हमें बात करना ही पड़ेगा। लेकिन बात यह है कि किस चीज के ऊपर बात करूं। हम जो उनको बोल रहे हैं कि ये जो हम चाहते हैं ये एक्शन, इसके बाद हम बाकी सब कुछ डिस्कस करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान का कोई भी एक जेस्चर इस तरीके का है कि वो इस जेस्चर से ये साबित करना चाह रहे हैं कि जितने उतावले हम हैं डायलॉग के लिए वो भी हैं। ऐसे 26/11 के बाद पाकिस्तानी सरकार तो ये लश्कर-ए-तौबा के कुछ लोगों को अरेस्ट किए। अब एक डॉसियर भी भेजे जिसमें काफी डिटेल में दिखाए हुए हैं कि ये लोग रिस्पॉन्सिबल हैं इसके लिए, इसमें जिम्मेदार हैं और एक्शन लेने वाले हैं सरकार, मतलब पाकिस्तानी सरकार इनको अरेस्ट करके कोर्ट ले जाके कन्विक्शन करने की कोशिश। एक मिनट, दूसरी चीज ये है कि वो इंटरपोल में अरेस्ट वारंट दे दिए हैं कि 13 लोग और हैं जिनकी डिटेल्स इस डॉसियर में है, लेकिन जो कैद में नहीं, मतलब पकड़ तो नहीं गए अब तक, उनको पकड़ने के लिए इंटरपोल पे। ये भी एक सरकारी एक्शन है जो हम देख सकते हैं। तो ऐसे हम ये नहीं कह सकते हैं कि सरकार जो ओपनली करते हैं अब तक ठीक नहीं किए। हफीज सईद के बारे में हम तो सेटिस्फाइड नहीं हैं जो एक्शन एग्जैक्टली और खास करके हाफिज सईद के मुद्दे पर जो होम मिनिस्ट्री, अपनी होम मिनिस्ट्री है, और जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री है, उनका इतने सारे डॉसियर भेज दिए। 5 डॉसियर तो है हमारे ख्याल में सबूत काफी है कि ये इन्वॉल्व है। एक्शन नहीं हो रहा है अब तक। देखिए, जमात-उद-दावा के बैनिंग हो चुके हैं दोबारा। दिसंबर में तो एक बार हुआ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल एक्शन के बाद। अब उनके सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिया, इसका क्या मतलब? नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने एक टेक्निकलिटी पे छोड़ दिया। अब हम कह सकते हैं कि ये सब खेल है, ये सब खेल है। लोग कहेंगे कि ये सब खेल है, लेकिन हमको अगर ये ऑफिशियल रीजन हम ठहरेंगे, हम देखेंगे कि नया एडवोकेट जनरल कौन होगा, वो कौन सा एक्शन ले लेगा ये डॉसियर इस्तेमाल करके। लेकिन आप विश्वास करते हैं क्या? आप बताइए कि आप इस देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर की तरह विश्वास करते हैं क्या कि जो पाकिस्तान को डॉसियर्स दिए गए थे वो पाकिस्तान सही तरीके से अपने कोर्ट में पेश करेगा? अब तो हम बोल रहे ना कि ये जो लश्कर-ए-तौबा के खिलाफ, ये जो लखवी और जो उनके जो कोहर्ट्स हैं उनके खिलाफ जो एक्शन अब लेने तैयार है पाकिस्तान, ये तो अच्छे, ये एनकरेजिंग है। ये इंटरपोल नोटिस है, पॉजिटिव है, हम ये देख लेंगे। जमात-उद-दावा का जो बैनिंग हुए ये भी अच्छे, लेकिन हम फॉलो अप एक्शन देख के हम जज करेंगे। हम यहाँ बैठ के कहेंगे कि पाकिस्तान के ऊपर कोई भरोसा नहीं, ना हम कहेंगे कि जो कुछ अब तक किया है फुली सेटिस्फाइंग है। कोई पाकिस्तानी सरकार हमारे इतिहास में कभी भी नहीं बोला कि हाँ
صحیح بات ہے کہ آتنکوادی ہمارے دیش سے آپ کے دیش پہ آئے ہیں، یہ پہلے بار بولیں یہ تو اچھی چیز ہے، ہم اس کو منیمائز نہیں کرنے چاہتے ہیں، لیکن اس کے بعد دیکھیں گے کہ کیسے کورٹ ایکشن ہوگا. اس کے بعد حافظ سعید کے بارے میں اور یہ جو انفراسٹرکچر کے بارے میں ہم جو بول رہے ہیں کہ جماعت ادعا کا بیننگ، اس کا فالو اپ کیا ہوگا کہ ایک آرگنائزیشن کو بین کر کے کوئی نیا نام نیا لیبل لگا کے کافی سویدھا. ہاؤ کین یو بی ایشورڈ آف دس؟ دیکھیں انگریزی میں ایک کہاوت ہے کہ پروف آف دا پڈنگ از ان دی ایٹنگ. ہاں مٹھائی کھا کے آپ سمجھے گی کہ مٹھائی میٹھا ہے، لیکن آپ مٹھائی کھانے کے لیے کب تک ویٹ کریں گے؟ ایگزیکٹلی جس طریقے کے حالات ہوئے 26/11 کے بعد، دیش کی جنتا یہ چاہتی کہ یہ جو سرکار ہے یہ کچھ تو ایکشن کرے، لیکن اس سرکار مٹھائی کھانے کے لیے ویٹ کر رہی ہے کہ ابھی ہلوائی آئے گا، وہ مٹھائی پکائے گا، پھر ہم مٹھائی کھائیں گے. تو آپ کیا کر رہے تھے؟ آپ ہلوائی کے مکان پہ جا کے آپ مٹھائی رسوئی گھر سے لینا چاہتے ہیں؟ ایسے تو نہیں ہوگا. دیکھیے یہ بھی سوچ لیجیے کہ ہمارے ڈیموکریسی میں، ہماری گنتنتر میں لوگ امپیشنٹ ہوتے ہیں. پاکستان کو یہ منوا دیا کہ ان کا جو تنتر ہے وچ مینس ISI اس پورے معاملے میں انوالوڈ ہے. ہمارے جو شک ہیں، ہمارے جو ڈاؤٹس ہیں، ہمارے جو سسپیشنز ہیں، دے بیسڈ آن سرٹن تھنگز. اور یہ تو میں یہ بھی کہوں گا کہ ہم اکیلے نہیں ہیں اس معاملے میں. مطلب دوسرے دیش پہ ہیں جن کے پاس انٹیلیجنس کیپیسٹیز ہے اس ریجن میں، جن کے پاس سیٹلائٹ انٹرسیپٹس ہیں. آپ تو سنے ہیں ٹیپ سے کانورسیشن، یہ بلڈ کرلنگ کانورسیشن سے ہوئے 26/11 کو، جو پاکستان میں بیٹھ کے لوگ ٹیلی فون پہ بول رہے تھے کہ ان کو مرا دو. یہ سب تو وی آر ناٹ ٹیکنگ دس لائٹلی. آپ لوگوں کی سرکار جب سے آئی ہے اس کے بعد جو پرسپشن یہ جا رہا ہے کہ کس کی وجہ سے یو پی اے کی سرکار جو ہے، یہ جو سرکار ہے یہ سافٹ ہو گئی ہے سڈنلی، کیونکہ اگر یہ مسئلہ نہیں ہوتا تو پھر بلوچستان جیسا شبد آتا ہی کیوں؟ انہوں نے جس طریقے سے اچھالا اور یہ پروجیکٹ کیا کہ انڈیا کی یہاں پر ہار ہوئی، ہم نے انڈیا کو یہ ایکسپٹ کرا لیا، اگری کروا لیا کہ جوائنٹ اسٹیٹمنٹ میں بلوچستان. لیکن اب اگری تو کچھ نہیں کیا. جوائنٹ اسٹیٹمنٹ اگر پڑھیں گے تو پہلے 3 پیراگراف جو ہیں اس میں لکھے ہیں کہ ٹیررزم، آتنکوادی ہمارے کنسرن سب ہے. تو 4تھا پیراگراف میں لکھا ہے کہ پاکستان کے پردھان منتری جی نے ایسے بتایا کہ بلوچستان کے بارے میں ان کے پاس کچھ انفارمیشن ہے. لوک سبھا میں اور راجیہ سبھا میں پردھان منتری جی نے صاف صاف بتایا کہ ان کے من میں یہ جو پاکستان کے پردھان منتری جو کہنا چاہتا تھا، ہمارے تو اس میں کوئی قصور نہیں، کوئی ذمہ داری نہیں، کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، تو بولنے دیجیے. اور ہم بھی بول رہے ہیں کہ ہمارے کچھ اس معاملے میں ہمیں کچھ ہائڈ کرنے کی ضرورت نہیں، کچھ چھپانے کی ضرورت نہیں. جو وہاں پہ ڈیلیگیشن گیا تھا ان کا 2 جگہ فیلئر ہوا. ایک تو یہ ورڈ آنے دیا، اور دوسری چیز کہ اس چیز کو پورا مس ہینڈل کیا. دیکھیے میں تو نہیں مانوں گا کہ ورڈ، کیونکہ اب جب پردھان منتری کی ایکسپلینیشن سننے کے بعد تو ورڈ کے بارے میں بولنے کی خاص ضرورت نہیں میرے خیال میں. لیکن بعد میں دیکھیے ہمارے دیش میں نے یہ مانا نا کہ ہمارے سے یہ بلنڈر ہو گئی. مجھے کہہ رہا کہ وہ ایسے نہیں کہا. اس نے جو کہا تھا اس میٹنگ میں جو مس کوٹ ہو گیا، اس نے کہا یو مے سے دیٹ اٹ از بیڈ ڈرافٹنگ بٹ دا میننگ واز کلیئر. انگریزی میں یہ کہا، اس نے نہیں کہا کہ میں مانتا ہوں کہ یہ بیڈ ڈرافٹنگ ہے. یہ بلوچستان کے بارے میں یہ تو پاکستان کی کمزوری ہے کہ وہ لوگ ان کے انٹرنل پرابلمس کو انٹرنیشنل اسٹیج پہ دکھانا چاہتے ہیں. لیکن پاکستان نے اس طریقے سے تو پروجیکٹ نہیں کیا ورلڈ کے سامنے. ان کی میڈیا مینجمنٹ آپ کو بہت پسند ہے، اور ہمارے سرکار کی میڈیا مینجمنٹ بھی شاید ہمارے پسند نہیں ہے. انہوں نے لیکن یہ میڈیا مینجمنٹ تو ایک کھیل ہوتے ہیں، ہم تو کھیلنے کے لیے نہیں گیا. پورے دیش کی نظر اس بیان پر ٹکی ہوئی تھی، اور اس بیان کا اس طریقے کا ماحول بنا جسے بول سکتے ہیں کہ فارن پالیسی میں ایک بہت بڑا فوپا. آپ اس کو مانیں گے نہیں کیا؟ نہیں، میں مانوں گا کہ آپ کی میڈیا نے سب کچھ ایسے بتایا. اس سے آپ جب کہہ رہی ہیں کہ دیش کی آنکھیں اس پہ سے، کس نے دیش کی آنکھیں کون رکھا؟ پہلی دفعہ گیلانی سے مل رہے تھے، بہت بڑی بات تھی. آپ ان اسٹیٹمنٹس کے شبد پہ فوکس لگانے کے علاوہ آپ نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں، آپ سبسٹنس دیکھ لیجئے، اس کا مطلب انٹینشن دیکھ لیجئے، اور فیوچر کا ویژن دیکھ لیجئے. پارلیمنٹ میں آپ بیک فٹ پہ تھے اس پورے مدعے پر. پارلیمنٹ آپ نے جو پردھان منتری کے 45 منٹ کے بھاشن سنے، اور فائنلی پرنب مکھرجی کو اگریسولی ڈیفینڈ کرنا پڑا آپ لوگوں کے بیان کو، آپ لوگوں کے ایکشن کو. دیکھیے پردھان منتری نے آ کے بہت اچھا بیک فٹ، پردھان منتری نے بولا، لیکن نہ اپوزیشن اس کے لیے تیار نہیں تھا. پارلیمنٹری سسٹم میں ایسے ہوتا ہے. پردھان منتری کے میرے خیال میں کہ ڈیفینس کوئی بیک فٹ تو نہیں تھا، چھکا مار دیا اس نے. اگر آپ بیک فٹ کے بارے میں بولے، میں بھی کرکٹ میں دفعہ تم استعمال کروں گا. یہ 45 منٹ کے اننگز میں اچھی طریقے، لیکن یہ
نئے تنتر جو ہوتا ہے جو ڈپلومیٹک ریلیشن سے، یہ تو T20 میچ سے تھوڑی ہے. ہم تو ایک اوور میں ایک شرمک سے ایک سادہ بیان میں سب کچھ جیتنا نہیں چاہ رہے ہیں. ہم بول رہے ہیں آپ کو کہ یہ تو لمیٹڈ اوورز کی مائی ہے، تو ان لمیٹڈ اوورز ایک ٹائم لیس ٹیسٹ میچ ہے. تو آپ ٹیسٹ میچ میں کچھ دنوں کے لیے انتظار کیجیے. To watch more, log on to www.news24online.com.